نقص ہوتا ہے جن کی نسلوں میں، نقص ہوتا ہے جن کی نسلوں میں، کب علی پر وہ جان دیتے ہیں، کب علی پر وہ جان دیتے ہیں، اور جن کا رشتہ ہے کل ایمان سے وہ مکمل آزاد، جن کا رشتہ ہے کل ایمان سے وہ مکمل آزاد دیتے ہیں۔ تشریف لائیں ڈر، درود بھیجے محمد والے محمد۔ یہ چار مسئلہ بھی ملاتا ہوں بدل، اس کے لیے ایک صاحب نے فرمائش بھی کی تھی، پرانا قطع ہے ہمارے، کہ کھولتا ہے جو لب خلاف علی، کھولتا ہے جو لب خلاف علی، خود وہ اپنے ہی راز کھولتا ہے، خود وہ اپنے ہی راز کھولتا ہے، اور لوگ کہتے ہیں بولتی ہے زبان، میں یہ کہتا ہوں خون بول، بولتا ہے جو لب خلاف علی، خود وہ اپنے ہی راز کھولتا ہے، اور لوگ کہتے ہیں بولتی ہے زبان، میں یہ کہتا ہوں خون بولتا ہے۔ سلام کے پانچ سات شعر جو بلا اختصار کے ساتھ حکمت اور درود بھیجے محمد والے محمد۔ حسین تذکرے سے آپ کے سجائے ہوئے، حسین تذکرے سے آپ کے سجائے ہوئے، ہم اس زمین کو ہیں آسماں بنائے ہوئے، ہم اس زمین کو ہیں، اور یہ آسمانوں سے کہہ دو ہمیں سلام کریں، یہ آسمانوں سے کہہ دو ہمیں سلام کریں، درے حسین پہ ہم سر کو ہیں جھکائے ہوئے، درے حسین پہ ہم، تشریف لے، درے حسین پہ ہم سر کو ہیں جھکائے ہوئے۔ کلیار بھائی شیر ملازم، ہماری تاریخ ہے اور تاریخی حقیقت ہے کہ جو یا حسین نہ ہوتا تو ہم بھی سو جاتے، جو یا حسین نہ ہوتا تو ہم بھی سو جاتے، یہی صدا تو ہے اب تک ہمیں جگا، تو ہم بھی سو جاتے، یہی صدا تو ہے اب تک ہمیں جگائے ہوئے، یہی صدا تو ہے اب تک ہمیں جگائے ہوئے، اور یزیدیت کو تماشا بنا کے چھوڑیں گے، یزیدیت کو تماشا بنا کے چھوڑیں گے، حسین ہم بھی تمہاری قسم ہے کھائیں گے۔
تماشا بنا کے چھوڑیں گے حسین ہم بھی تمہاری قسم ہے کھائے ہوئے بدو شہر اور ملازم کہ بھلا حسین کے حق میں قلم اٹھائیں گے بھلا حسین کے حق میں قلم اٹھائیں گے یہ بے ضمیر مؤلخ بکے بکائے بھلا حسین کے حق میں قلم اٹھائیں گے یہ بے ضمیر مورخ بکے بکائے ہوئے خیر ملاحظہ خیال پیش کر رہا ہوں کہ نہ ہوں گے پاک کبھی بھی حسین کے دشمن قرار بھائی ملاحظہ کہ نہ ہوں گے پاک کبھی بھی حسین کے دشمن ہو چاہے ساتوں سمندر سے بھی نہائے کبھی بھی حسین کے دشمن ہو چاہے ساتوں سمندر سے بھی نہائے ہوئے حسین تذکرے سے آپ کے سجائے